جہاں تک صوبہ سندھ کے اندر مدارس کی رجسٹریشن اور دیگر معاملات ہیں، ہم حکومت سندھ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ مدارس کے معاملات میں مدارس کے ذمہ داروں کے ساتھ بیٹھ کر معاملات کو طے کرے، بلا وجہ ملک کے اندر انتشار کی کیفیت نہ پیدا کی جائے۔ بہت شکریہ، آپ حضرات کو یہ سوال کرنا چاہیں تو پاکستان کی بقا، سلامتی، استحکام آئین اور قانون کی بالادستی میں ہے۔ اگر تسلسل سے یہ نظام چلے گا تو انشاءاللہ ایک دن وہ ضرور آئے گا جب آئین پاکستان کے مطابق اس ملک کا مقدر اسلامی نظام بنے گا، اور پاکستان کا مقدر اسلامی نظام ہی ہے، یہ ملک لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا ہے۔ اس لیے اس نظام کو چلنے دیا جائے، جمہوریت چلے گی تو یہ معاملات آگے بڑھیں گے۔ ہم نے 70 سال کبھی جمہوریت کبھی آمریت کا مزہ چکھ لیا ہے، اب پاکستان کی بقا اور سلامتی، اور بالخصوص میں سمجھتا ہوں یہ جو سی پیک ہے، اس معاملے میں حکومت کو بھی اور اپوزیشن کو بھی سنجیدگی اختیار کرنی چاہیے۔ یہ عدالت میں خیبر پختونخوا کی حکومت گئی ہے، یہ انتہائی تشویشناک بات ہے۔ چائنا جو ہے وہ ہمارا دوست ہے، ہماری ہر موقع پہ مدد کرتا ہے، اگر ہم اس طرح اپنی عدالتوں میں معاملات کو لے جائیں گے تو اس سے مسائل مزید پیدا ہوں گے۔ ہمیں اپنے دوستوں کا احساس کرنا چاہیے، وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ وہ جو تحفظات ہیں خیبر پختونخوا کی حکومت کے، ان کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ جی۔